پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیداران ہمارے سے موجود ہیں، آج محترم آصف علی زرداری صاحب کی صدر بننے کی خوشی میں یہاں پر مٹھائی تقسیم کی گئی۔ سر کیا کہنا چاہیں گے، کیا پیغام دیں گے؟ آج جمہوریت جو ہے وہ مکمل ہو گئی موجودہ دور میں، اور آصف علی زرداری صاحب کو تمام جماعتوں نے جو صدر پاکستان بنایا ہے اس سے جمہوریت مضبوط ہوگی۔ آصف علی زرداری صاحب پہلے بھی صدر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی اب بھی وہ اپنا انشاءاللہ تعالی پورا ٹینور کریں گے۔ انہوں نے پہلے بھی قوم کو 18ویں ترمیم کا تحفہ دیا تھا، اب بھی ہمیں ان سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں۔ انشاءاللہ تعالی یہ جو مخالفین ہیں ان کی بولتی بند ہوگی، ہم پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ دوسری جماعتوں کے ساتھ مل کر پاکستان کی بقا کے لیے دن رات جد و جہد کریں گے۔ جی سید قرار حیدر شاہ صاحب کی آپ بات چیت سنے تھے، ملک صاحب آپ کیا کہیں گے؟ آصف علی زرداری صاحب نے پہلے جو صدر بنے تھے انہوں نے سی پیک کا تحفہ دیا تھا، اور اس بار مجھے امید ہے بلکہ امید کیا ہے جو سیاسی حالات جا رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ وہ اس دفعہ زرداری صاحب سرک کی صوبے کا عوام کو ایک تحفہ دیں گے، کیونکہ وہ سیاست کے جو ہے نا دائی ہیں اور مفاہمت ان کے لمبردار ہیں۔ ہم آصف علی زرداری صاحب کو دوسری دفعہ صدر پاکستان منتخب ہونے پر دل کی گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ جی آصف صاحب، ہاں جی السلام علیکم۔ جی ہم زرداری صاحب کو صدر پاکستان بننے میں مبارکباد پیش کرتے ہیں، یہ پاکستان کے لیے خوش آئین قدم ہے ان کا صدر منتخب ہونا۔ جی اکرام صاحب آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صدر زرداری صاحب چار صبح نال لے چل سن، ان شاء اللہ تعالیٰ اس ریکی صبح بنان دی بنیاد پا سن، اور ان شاء اللہ تعالیٰ صدر زرداری صاحب دے ہونے پورا پاکستان ترقی کر سکے۔ شکریہ جی ملک مجید۔ جناب اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر جناب جناب آصف علی زرداری کو صدر پاکستان بننے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں ملک عبد المجید ضلعی صدر لیبر بیرو خانیوال۔ جی بھٹی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم آصف زرداری صاحب کو صدر بننے پر مبارک پیش کرتے ہیں، اور انشاءاللہ پاکستان کے حالات بہتر کریں گے، بے روزگاروں کے لیے بھی سوچیں گے اور جیلوں کو بھی ہم اپنے مضبوط کریں گے، جتنا ہو سکا ان کے لیے بہت کچھ کریں گے، اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی کو اب بھی ہم نے کامیاب کرایا اور انشاءاللہ آنے والے دور میں پھر کامیاب کرائیں گے۔ بہت شکریہ سر۔ نعرہ بھٹو بھٹو۔ السلام علیکم خانیوال، امید آپ خیر عافیت سے ہوں گے، اپنے اہل خانہ کے ساتھ خوشحال زندگی گزارے ہوں گے۔ ناظرین اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر بنے ہیں جناب محترم آصف علی زرداری صاحب، تو اسی خوشی میں آج ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میں مٹھائی تقسیم کی گئی۔ میرے ساتھ موجود ہیں سید ارسلان حیدر مرتضیٰ۔ سر بہت خوش ہیں آپ مٹھائی تقسیم کی آپ نے؟ جی الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، ہم اپنے رب کا کرم ہے اس میرے مولا کا۔ پی ایل ایف خانیوال، تحصیل خانیوال اور ہمارے پارٹی کے جیالے دوستوں نے آج جس اخبار میں جناب آصف علی زرداری صاحب کی صدارت کی خوشی میں ایک جشن منعقد کیا، جہاں سینکڑوں دوست اکٹھے ہوئے، مٹھائی تقسیم ہوئی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جناب آصف علی زرداری صاحب کی قیادت میں پاکستان اور مضبوط ہوگا، آئین مضبوط ہوگا، پارلیمنٹ مضبوط ہوگی، اور انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ پانچ سال پوری ہوگی اسمبلی یا؟ جی انشاءاللہ، جب جس لمحے سے آصف زرداری صاحب صدر مملکت بنے ہیں ہماری امیدیں بہت زیادہ ہیں، انشاءاللہ یہ اسمبلی بھی پانچ سال پورے کرے گی، صدر محترم بھی پانچ سال پورے کریں گے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی ترقی کا یہ شاندار ترین دور ہوگا، اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا۔ بہت شکریہ۔ مصطفیٰ پور صاحب جنرل سیکرٹری۔ السلام علیکم، میں آپ سب دوستوں کا مشکور ہوں۔ آئی پی ایل ایف کے زیر اہتمام جناب آصف علی زرداری صاحب جو صدر بنے ہیں پاکستان کے، تو انشاءاللہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جمہوریت کا ساتھ دیا ہے اور جمہوریت کو ہی لے کر چلے ہیں، تو جمہوریت تو ہمارا پہلا، چونکہ جمہوریت کے لیے پیپلز پارٹی نے قربانیاں دی ہیں بہت زیادہ، جمہوریت کو بچانے کے لیے انہوں نے اپنا پورا خاندان قربان کر دیا ہے، تو آصف علی زرداری صاحب نے اسی جمہوریت کو بچانے کے لیے، ملک کو بچانے کے لیے، جو آج کل ملکی حالات ہیں ان کو بچانے کے لیے، ملک میں استحکام لانے کے لیے یہ صدارت کا عہدہ قبول کیا ہے، اور انشاءاللہ جمہوریت چلے گی، صدر آصف علی زرداری صاحب ان سب کو لے کے چلیں گے اور جمہوریت کامیاب ہوگی انشاءاللہ، اور ہم انشاءاللہ صدر آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ ہیں۔ پی ایل ایف تمام تر اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہے، اور پی ایل ایف کے زیر اہتمام آئی ہمارے پریزیڈنٹ پی ایل ایف ضلع کے سید ارسلان حیدر شاہ اور تمام پی ایل ایف کی جو صدر کی انتظامیہ، ضلع کی انتظامیہ، انہوں نے یہ انتمام کیا ہے، ہم بہت خوش ہیں، ہم جمہوریت کے ساتھ ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ میں سب دوستوں کا اس خوشی کے موقع پہ جہاں پہ ہمارے صدر جناب آصف علی زرداری صاحب صدر بنے ہیں،
اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آصف زرداری صاحب کا صدر بننا ہماری عوام کی جیت ہے، جمہوریت کی جیت ہے، اور انشاءاللہ جتنے مسائل ہیں ملک کی ان پہ انشاءاللہ قابو پائیں گے۔ جی بھٹو جی، شیخ صاحب ہم جناب صدر محترم آصف علی زرداری صاحب کو دوسری مرتبہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا صدر بننے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور انشاءاللہ آصف علی زرداری صاحب کی زیر سرپرستی پاکستان کا آئین مضبوط ہوگا اور انشاءاللہ پاکستان جو ہے ترقی کرے گا۔ جی بھٹو جی، بہت شکریہ، آپ پی ایل ایف کے رہنماؤں کی بات چیت سن رہے تھے۔ ہمیں اجازت دیجیے، کیمرہ مین مہتاب حسین کے ساتھ محمد آصف چودھری، آج کل ٹی وی۔ Thank you.
زرداری سب سے یاری، ایک زرداری سب سے یاری، نعرہ بھٹو بھٹو۔ ये भुट्टो।